وزیراعلی پنجاب سردار عثمان کی زیر صدارت پنجاب کابینہ کا پہلا اجلاس، مختلف محکموں کے سیکرٹریز کی اپنے اپنے محکموں سے متعلق بریفنگ، صوبے میں امن و امان کی مجموعی صورتحال کو بہتر بنانے کے لیے مختلف اقدامات پر بھی غور ہوا۔ کابینہ کے اجلاس میں کفایت شہری پالیسی کی منظوری دے دی گئی، اخراجات کم کرنے، اضافی پروٹوکول نہ دینے اور اجلاس میں شریک اراکین کو صرف چائے اور بسکٹ سے توازو کرنے کا فیصلہ۔ اجلاس میں یہ بھی فیصلہ کیا گیا کہ نئی بھرتیاں صرف پنجاب پبلک سروس کمیشن کے تحت ہی کی جائیں گی۔ پنجاب کا بلدیاتی نظام کے پی ماڈل کے تحت لانے کی منظوری دی گئی اور نئے بلدیاتی نظام کے تحت مقامی حکومتوں کو مضبوط بنانے کا فیصلہ کیا گیا۔ اجلاس میں 11 نکاتی ایجنڈے پر بھی غور کیا گیا، جبکہ کابینہ کو وزیراعظم عمران خان کے 100 دن کے ایجنڈے کے بارے میں بھی بریفنگ دی گئی۔